अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हंसते मुस्कुराते रहें। हमारी बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह पाक आपके ये रोज़े कबूल फ़रमाए, अल्लाह पाक आपकी इबादत कबूल फ़रमाए। आज 27वीं का रोज़ा है और आप लोगों ने खोल लिया है, हमने अभी रोज़ा खुलना है। लेकिन क्योंकि आप लोग ये सुबह फ़जर के बाद देख रहे होंगे, उसके बाद और बहुत ज़्यादा अपडेट आ जाएंगी, लेकिन डेफिनेट टाइम पे ਇਹ भी कम मुकाना होता है। गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इजहार जो है वो भी ज़रूर किया करें। अच्छा, मैं बड़ी वैसे ना औंतरी कौम है जी है, कौम यूथ है। मरीम नवाज़ के जहाज़ पर तनकीद करते थे। सरकारी जहाज़ था, हुकूमत पंजाब ने लिया था। अगले 20 साल तक जितने भी वज़राए आला आएंगे उन तमाम वज़राए आला के इस्तेमाल में वो जहाज़ ले रहा था। कोई ज़ाती इस्तेमाल के लिए ख़रीदा नहीं था। लेकिन दूसरी तरफ तनकीद करने वालों के महात्मा के जो वज़ीर आला हैं, जो इश्क़ इमरान में मरने के लिए जगह ढूंढ रहे हैं, उनको जगह कोई नहीं मिल रहा है, सरकारी डाका डालकर और महंगे ब्रांड के 4-4 लाख के जूते, वो जिसे कहते हैं ना कि औकात है उसकी लुई वतान पहनने वाली। आप ये बताएं ज़रा सुहेल अफरीदी की। सुहेल अफरीदी जिस कमरे में रहता था, सुहेल अफरीदी ने जब इलेक्शन लड़ा था, जब असासे बताए थे उस वक़्त किसी को पता था कि एक दिन जितने इसके असासे हैं, इन असासों के बराबर जो वो जूते पहनेगा लुई वतान के। जी, सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो उनकी तस्वीर एक वायरल है जिसमें वो लुई वुइटन के जूते पहन के बैठे हुए हैं। और तनकीद क्यों हो रही है? तनकीद इसलिए हो रही है कि जनाब ने अपने टोटल जो असासे हैं वो 5.5 लाख रुपए के बताए थे, जिसमें एक फ्रिज भी था, एक ओवन भी था, एक चारपाई भी थी, एक मंजी भी थी, हॉस्टल का वो कमरा और उसके बाद किराए के घर पे रहना। ये तमाम चीज़ें जो हैं ये सुहेल अफरीदी ने बताई थी। इसलिए तनकीद हो रही है कि 5.5 लाख वाला जिसके टोटल असासे हों और वो 3.5 या 4 लाख के जूते पहनेगा तो फिर तनकीद तो होगी। याद रहे, जिस रमज़ान पैकेज का ऐलान किया गया था वो वज़ीर आला के पैरों तक तो पहुंच गया, वज़रा के घरों तक तो पहुंच गया, लेकिन नहीं पहुंचा तो गरीबों के पास नहीं पहुंचा। पेशावरी चप्पल से लुई वुइटन तक का टोटल सफ़र जो है ये कामयाबी है वज़ीर आला KP के सुहेल अफरीदी की। अब इन हराम खारों की तरह हरकतें चेक करें। मरीम नवाज़ या कोई और किसी किस्म का कोई ब्रांड पहन ले तो इनको लगता यह है कि ये आवाम के पैसों से पहना गया। अब जब खुद एक महंगे ब्रांड के जूते पहन कर बैठ रहा है तो फिर उसके बाद आपको पता है फिर क्या है। और उनके जो उनके जो पैरोकार हैं वो बता रहे हैं कि जी 11,000 रुपये की जूती है। ये जो लुई वुइटन का जिसे कहते हैं ना कि सबसे थर्ड क्लास जो कॉपी है वो भी 11,000 रुपये की नहीं मिलेगी। ओरिजिनल तो बहुत दूर की बात है। खैर 11,000 आपके नज़दीक होंगे, बिल्कुल होंगे, लेकिन ये 11,000 के नहीं बल्कि ये कई 11,000 के हैं। जी, 4.5-5 लाख के हैं ये जूते। खैर मरीम नवाज़ की जो कारकर्दगी है ना वो मुखालफीन के लिए ना एक बहुत बड़ा हवा बना हुआ है। कोई ना कोई प्रोपेगेंडा ना करें ये हो नहीं सकता। जहाज़ वाले प्रोपेगेंडे के बाद अब मरीम नवाज़ की टीम के सीनियर एडवाइज़र अली डार के ऑफिस को हदफ का निशाना बनाया और प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। अली डार का ऑफिस है जहां कायदे आज़म की तस्वीर नुमायां लगी हुई है, जहां मीटिंग करते हैं वहां भी तस्वीर मौजूद है। लेकिन चूँकि हमें काम करने वालों से मसला है, नॉन इशूज़ में उलझाना हमारी फितरत है, इसलिए हम लोग पेड ट्रोल जो है वो शुरू कर देते हैं। मरीम नवाज़ और इनकी टीम शानदार कारकर्दगी दिखा रही है। जिसको मसला है वो इस प्रोपेगेंडे का हिस्सा है। अब देखें जो अली डार का दफ्तर है वो उसमें आप देखें कि उनको महकमा बल्दियात के वज़ीर ज़ीशान रफ़ीक साहब मिले हैं। तो उनकी जो तस्वीर है उसमें आपको देखें कि सबसे पहले जो तस्वीर लगी है वो हज़रत कायदे आज़म की लगी हुई है। किसी भी दफ्तर से हज़रत कायदे आज़म की तस्वीर ना उतारी जा सकती है, ना इस बारे में कुछ सोचा जा सकता है, अनलेस कि वो सुहेल अफरीदी का दफ्तर पेशावर में हो, वहाँ से वो कुछ भी कर सकते हैं। तो वो तस्वीर जो है वो नुमायां नज़र आ रही है और एक ऐसी जगह थी, एक नई जगह थी जहाँ पे अली डार साहब बैठ रहे हैं। उसके पीछे उन्होंने मैडम CM की तस्वीर लगाई है और ये मेरे ख्याल में हर किसी का राइट है। आप मुख्तलिफ वज़रा के कमरे में जाएंगे, मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ, उन्होंने वहाँ पे अपनी तस्वीरें लगाई हुई हैं, पुरानी तस्वीरें और अपने लीडरान की भी तस्वीरें लगाई हुई हैं। तो अली डार ने अगर अपने लीडर की तस्वीर लगाई है तो इसमें क़यामत वाली कौन सी बात है। और जहाँ तक उस कमरे की बात है, उस कमरे की मीटिंग्स रूम को आप देख लें, उनके ऑफिस में देख लें, हर जगह पे कायदे की तस्वीर नज़र आ रही है। फिर मैं वही बता रहा हूँ, यहाँ पे मसला तस्वीर नहीं है, यहाँ पे मसला ये है कि काम करने वाले लोग नहीं चाहिए और हमने उन पर तनकीद करनी है और हर हाल में तनकीद करनी है।
کفایت شعاری کے تحت وزیراعظم آفس نے اہم فیصلہ کیا ہے۔ وزیراعظم آفس سے جاری اعلامیہ کے مطابق 23 مارچ کو یوم پاکستان کی پریڈ اور اس سے منسلک تمام تقریبات جو ہیں وہ منعقد نہیں کی جائیں گی۔ وزیراعظم آفس سے کفایت شعاری اقدامات پر عمل درآمد کے حوالے سے جاری کیا گیا اعلامیہ میں بتایا گیا ہے کہ 23 مارچ کو یوم پاکستان وقار اور احترام کے ساتھ سادہ پرچم کشائی کے ساتھ جو ہے اس کی تقریبات منائی جائیں گی۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ یوم پاکستان کے نظریات سے وابستگی کے ساتھ وسیع تر کفایت شعاری پالیسی کو بھی برقرار رکھا جائے گا۔ تمام وزارتوں، ڈویژن اور محکموں کو ہدایت کی ہے کہ یوم پاکستان سادگی اور پروقار طریقے سے منایا جائے اور محدود تقریبات کے باوجود اس دن کی اہمیت اور اس کا حقیقی پیغام جو ہے وہ اجاگر کیا جائے، لوگوں تک پہنچایا جائے۔ یہ ہیں وہ لوگ جو واقعی کچھ کرنے والے ہیں اور جن کو کچھ کرنا ہوتا ہے اور جو کچھ کرتے ہیں۔ شہباز شریف صاحب کا نام بھی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ پاکستان کی سفارتکاری کتنی کامیاب ہے؟ بڑے بڑے پلیئرز نے پاکستان کو پیٹرول کی آفر کرنا شروع کر دیا ہے۔ پاکستان میں تعینات روسی سفیر البرٹ پی خورف نے کہا ہے کہ اگر پاکستان نے رابطہ کیا تو روس اس کو سستا تیل فراہم کرے گا۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے روسی سفیر کا کہنا تھا کہ ہم پاکستان کو تیل بیچنے کے لیے تیار ہیں۔ پاکستان بھی اس صورتحال سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ تیل کی خریداری کے لیے پاکستان کے روس سے رابطے کا ابھی تک کوئی علم نہیں ہے۔ پاکستان نے رابطہ کیا تو اسے سستا تیل دیں گے۔ توانائی کا شعبہ پاکستان اور روس کے درمیان دو طرفہ تعاون کا اہم ترین ستون ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے ابھی تک کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے کہ پاکستان نے کوئی تیل لینے کے لیے روس کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ریکویسٹ کی ہو یا کوئی پہنچ کی ہو، لیکن ایک بات کنفرم ہے کہ اگر پاکستان ایسی کوئی ریکویسٹ کرتا ہے تو روس تیل دے گا۔ اب اس سے اندازہ کر لیں کہ پاکستان سے اس وقت روس بھی خوش ہے، امریکہ بھی خوش ہے، کوئی کمپلین نہیں کر رہا، ایران پاکستان کے نعرے لگا رہا ہے، سعودی عرب اپنے آپ کو بہت بڑا اتحادی کہتا ہے، اور یہ ہے تمام ڈپلومیسی جو کہ شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے پاکستان میں ایران کے سفیر رضا امیری مقدم نے ملاقات کی۔ ملاقات میں ایرانی سفیر نے مشکل وقت میں پاکستانی عوام کی اخلاقی حمایت کا شکریہ ادا کیا۔ اسحاق ڈار نے تاریخی تنازع میں قیمتی جانوں کے ضائع ہونے پر افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ خطے میں جلد امن اور مسائل کے حل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور کہا کہ مستقبل امن اور استحکام کے لیے مکالمہ اور سفارتکاری کا واحد راستہ ہے۔ خیال رہے کہ گزشتہ روز ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے بھی پاکستانی حکومت اور عوام کا شکریہ ادا کیا تھا۔ ایرانی حکومت اور ایرانی عوام یہ دونوں ہی جس طرح پاکستان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ اس مشکل وقت ترین میں اگر ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے تو وہ صرف پاکستان ہے، کیونکہ پاکستان کے علاوہ کسی ملک نے ابھی ان تک، اب دیکھیں نا ہندوستان ایران کا کتنا بڑا حمایتی ہے، اور وہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تب وہ اسرائیل میں بیٹھا ہوا تھا، اور اسرائیل میں بیٹھا ہوا تھا تو یہاں پہ جنگ لگ گئی تھی۔ تو ابھی تک ایران کے حق میں نریندر مودی کا کسی قسم کا کوئی بیان سامنے نہیں آیا، لیکن پاکستان ہر فورم پر، میڈیا پر، اور پاکستان جو ہے ایران کی قیادت کے ساتھ مکمل رابطے میں ہے اور پوری فیور دے رہا ہے۔ ٹرمپ امریکہ کے اندر بھی جنگ ہارتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ امریکہ کے نیشنل کاؤنٹرزم سینٹر کے ڈائریکٹر نے ایران کے خلاف جنگ کی مخالفت کرتے ہوئے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ نیشنل کاؤنٹرزم کے سینئر کے ڈائریکٹر نے سینٹر کے ڈائریکٹر نے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا ہے کہ وہ ضمیر کی آواز کے مطابق ایران کے خلاف جو جنگ ہے اس کی حمایت نہیں کر سکتے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ایران امریکہ کے لیے فوری خطرہ نہیں تھا، یہ جنگ اسرائیل اور اس کے باثر امریکی لابی کے دعووں کے نتیجے میں شروع کی گئی ہے۔ صدر ٹرمپ کو بھیجے گئے اپنے استعفے میں ڈائریکٹر نے کہا کہ اسرائیلی حکام نے امریکہ کو اس تنازع میں شامل کرنے کے لیے کردار ادا کیا۔ اس مقصد کے لیے ایک مس انفارمیشن جو ہے وہ نیوز بھی چلائی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ایران پر حملے کے حق میں پیش کیے جانے والا دلائل اور فوری کامیابی کے دعوے انہیں 2003 کی عراق جنگ سے قبل کی صورتحال یاد دلاتے ہیں۔ انہوں نے لکھا ہے کہ ایک ایسے شخص کے طور پر جس نے 11 مرتبہ جنگی خدمات سر انجام دی ہوں، اپنی اہلیہ کو اسرائیل کی شروع جنگ کے کھویا نئی نسل کو ایسی جنگ میں بھیجنے کی حمایت نہیں کر سکتے جو امریکی مفاد میں نہ ہو اور جس کی قیمت انسانی جانوں کی صورت میں پیڈ کرنی پڑے۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اس وقت ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ بڑی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، اور اس مشکل سے ان کو نکالنے کے لیے اینڈ آف ڈے پہ اپنے گریٹ فرینڈ مسٹر شریف جو نواز شریف صاحب جو ہیں، بلکہ شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کے پاس آنا پڑے گا۔ ان کے گریٹ فرینڈ ہے ٹرمپ کے گریٹ فرینڈ، وہ کیا کہتا ہے کہ مائی گریٹ فرینڈ مسٹر شریف، تو مجھے لگتا ہے کہ ان کے پاس آنا پڑے گا اور اپنے فیورٹ فیلڈ مارشل کا ترنا کرنا پڑے گا کہ مجھے اس جنگ سے نکالے، کیونکہ ٹرمپ لگتا یہ ہے کہ کیونکہ دیکھیں ایران جو ہے وہ اگلے 6 مہینے تک یہ جنگ لڑنا چاہتا ہے، تو جو ملک جنگ لڑنا چاہتا ہے اور اس کا نقصان بھی ہو رہا ہے اور اگلے 6 مہینے لڑنا چاہتا ہے
تو اس کا مطلب ہے کہ 6 مہینے تک اس کے پاس سٹاک پڑا ہوا ہے، میزائل اس کا سٹاک ہے جس کی وہ بڑی کثرت تعداد میں رکھتا ہے۔ تو یہ ٹرمپ کے لیے بڑی مشکل ہے۔ ٹرمپ سوچ رہا تھا جس طرح اس نے لیبیا پر، جس طرح عراق پر، جس طرح افغانستان پر، ان تمام ممالک پر قابو پا لیا تھا، ایران پہ بھی قابو پا لے گا، لیکن معذرت کے ساتھ ایران ہے، وہ کسی جگہ پہ کوئی چیز جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں نا لوز نہیں چھوڑ رہا۔ تو یہاں پہ ٹرمپ کے پاس سے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ ہے فیلڈ مارشل اور گریٹ پرائم منسٹر آف پاکستان شہباز شریف۔ ان کا ترلا کریں، ان کی منت کریں، ان کو اپنا زمانہ وقت یاد کروائیں، تو یہ آپ کی مدد کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ سلامت رہیں، خوش رہیں، اس طرح ہنستے مسکراتے رہیں۔ اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔